آج کا سوال سورہ الحجر آیت نمبر 61 سے 79 کے لحاظ سے بتائیں کہ قوم لوط پر کون سا عذاب نازل ہوا؟ آپشنز ہیں: اے شہر کو الٹ دیا اور پتھر برسائے، بی تیز دھار والی بارش نازل ہوئی، سی دریا میں ڈبا دیا گیا، ڈی تیز ہوا نے مار ڈالا۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، سورہ الحجر آیت نمبر 45 سے 60 کے مطابق اللہ کی رحمت سے کون لوگ نا امید ہوتے ہیں؟ اس کا صحیح جواب ہے اے جو گمراہ ہوتے ہیں۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔